बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। याजूज माजूज दो कबीले थे जो कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे याफस की औलाद में से थे। याजूज और माजूज दो सरदार थे जिन्होंने एक दूसरे की बहनों से शादी की और कसम खाई कि वो अब अपने खून में मिलावट नहीं करेंगे। इसलिए उन्होंने अपने बेटे बेटियों की शादियां आपस में करनी शुरू कर दी। इनकी नस्ल बहुत परवान चढ़ी। कहा जाता है कि इनकी औरतें एक ही हमल बैक पग 4 बच्चे जनती थीं, जिनकी वजह से इनकी नस्ल बहुत ज़्यादा फैल गई। ये इंसान हैं और काफिर हैं। ये जिस जानदार के पास से गुजरते इसे खा जाते थे। ये मौसम बहार में अपने गारों से निकलकर सब्ज़ा खा जाते और खुश्क चीज़ें उठाकर ले जाते थे। इनके पंजे और दांत दरिंदों जैसे और इनके बाल इतने लंबे हैं कि जिस्म छुपा लेते हैं। इस वक्त भी दुनिया में हमारी आबादी एक इंसान के बदले में याजूज माजूज की कौम के 10 अफराद मौजूद हैं। यानी याजूज माजूज की कौम हमसे 10 गुना ज़्यादा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर 1000 में 999 जहन्नमी होंगे। तुम्हें बशारत हो, वो एक आदमी तुम में से होगा और 1000 दोस्ती याजूज माजूज की कौम में से होंगी। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, मुझे उम्मीद है कि तुम तमाम जन्नत वालों के 1/3 होगे। इस हदीस से हम अंदाज़ा कर सकते हैं कि याजूज माजूज की तादाद कितनी होगी। दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। तारीख़ी शवाहद से मालूम होता है कि लोग शुमाल मशरक़ी एशिया में ज़िंदगी बसर कर रहे थे और अपने वहशियाना हमलों के नतीजे में एशिया के जनूबी और मगरबी इलाकों में मुसीबत बर्पा करते थे। बाज़ तारीख़दानों ने इनके रिहायशी इलाके को मॉस्को और तबलसे के पास बतलाया है और बाज़ का ख्याल है कि याजूज और माजूज का शहर तिब्बत और चीन से बहरा मुंजमद शुमाली तक और मगरिब में तुर्कस्तान तक फैले हुए थे। क़यामत की 10 अजीम निशानियों में से एक याजूज माजूज का ज़हूर भी है। अल्लाह पाक कुरान मजीद में फरमाते हैं, यहाँ तक कि याजूज और माजूज खोल दिए जाएंगे और वो हर बुलंदी से तोड़ते हुए आएंगे। याजूज और माजूज का वजूद ज़ुल्क़रनैन के अहद से ताल्लुक़ रखता है। ज़ुल्क़रनैन एक बहुत ही नेक सफ़ इंसान और एक अजीम बादशाह थे। अल्लाह ताला ने इन्हें क़ुव्वत और ताकत से नवाजा था और उन्होंने मशरिक़ से मगरिब तक अपनी हुकूमत कायम कर ली थी। तमाम बादशाहों और ममालिक पर इन्हीं की मुताल्लिक़ अल-अनानी थी और उन्होंने मशरिक़ और मगरिब के दूर दराज के सफ़र तय किए और इनका तज़किरा कुरान मजीद के सूरतुल कहफ़ की आयत नंबर 83 और 98 में मिलता है और जिसकी तफसीर हमें अहदीस में भी मिलती है। इस ज़माने में याजूज माजूज ने भी कत्ल व गारत का बाजार गर्म कर रखा था। वो ऐसे वहशी थे कि इंसान को जिंदा चीर फाड़ देते थे। खून की नदियां बहाना इनका मामूल था। जब भी कोई इलाका फतह करते तो वहां मौजूद इन लड़कियों का खून पी जाते, जिससे वो खुद को दोबारा जवान महसूस करते। फिर जब हज़रत ज़ुल्क़रनैन फतूहात करते करते याजूज माजूज के करीब पहुँचते हैं तो वहाँ के लोग इनसे शिकायत करते हैं कि हमें किसी तरह इस जालिम कौम से निजात दिलाएं। अल्लाह पाक सूरतुल कहफ़ की आयत नंबर 93 और 98 में फरमाते हैं, यहाँ तक कि जब वो दीवारों के दरमियान पहुँचा, इन दोनों के परे इसने ऐसी कौम पाई जो बात समझने के करीब भी न थी। उन्होंने कहा, ए ज़ुल्क़रनैन, याजूज माजूज इस मुल्क में बड़े भारी फसादी हैं, तो क्या हम आपके लिए कुछ खर्च का इंतज़ाम कर दें, इस शर्त पर कि आप हमारे और इनके दरमियान एक दीवार बना दें। उसने जवाब दिया कि मेरे इख्तियार में मेरे परवरदिगार ने जो दिए रखा है वही बेहतर है। तुम सिर्फ कुव्वत ताकत से मेरी मदद करो, मैं तुम में और इनमें मजबूत हिजाब बना देता हूँ। मुझे लोहे की चादरें ला दो। यहाँ तक कि जब इन दोनों पहाड़ों के दरमियान दीवार बराबर कर दी तो हुक्म दिया कि आग तेज चलाओ। लोहे की इन चादरों को बिल्कुल आग कर दिया तो फरमाया कि मेरे पास लाओ, इन पर पिघला हुआ तांबा डाल दे। बस तो इनमें इस दीवार के ऊपर चढ़ने की ताकत थी और ना इनमें कोई सुराग कर सकते थे। कहा कि ये सिर्फ मेरे रब की मेहरबानी है। हाँ, जब मेरे रब का वादा आएगा तो इसे ज़मीन बोस कर देगा। बेशक मेरे रब का वादा सच्चा और हक है। प्यारे दोस्तों, अब आप जान चुके हैं कि याजूज माजूज को किसने और कैसे कैद किया है।
لیکن سوال اب یہ ہے کہ وہ کب اور کیسے اس دیوار کو گرا کر باہر آئیں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یاجوج ماجوج ہر روز اپنی دیوار کھودتے ہیں، یہاں تک کہ جب قریب ہوتا ہے تو سورج کی روشنی ان کو دکھائی دے تو جو شخص اس کا سردار ہوتا ہے وہ کہتا ہے، اب لوٹ چلو، باقی کل کھودیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ اسے ویسے ہی مضبوط کر دیتے ہیں جیسی وہ پہلے تھی، یہاں تک کہ جب ان کی مدت پوری ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ کو اس کا خروج منظور ہوگا تو وہ عادت کے مطابق دیوار کھودیں گے۔ پھر کھودتے کھودتے قریب ہوگا کہ سورج کی روشنی دیکھیں تو اس وقت ان کا سردار کہے گا، اب لوٹ چلو، انشاءاللہ کل کھودیں گے، اور انشاءاللہ لفظ کہیں گے، چنانچہ اس دن وہ لوٹ جائیں گے اور دیوار اسی حال پر رہے گی جیسے وہ چھوڑ کے گئے تھے۔ پھر وہ صبح آ کر اسے کھودیں گے اور اسے کھود کر باہر نکلیں گے۔ یاجوج اور ماجوج کی قوم اور ذوالقرنین کی دیوار کے حوالے سے بہت سے اختلافات پائے جاتے ہیں۔ اب تک 5 ایسی دیواریں سامنے آ چکی ہیں جس کے بارے میں قصاص کیا جاتا ہے کہ ان کے پیچھے یاجوج ماجوج ہیں۔ ان میں سے ایک دیوار چین کی بھی ہے، لیکن یہ عام مسالے سے بنی ہوئی ہے۔ یمن میں دیوار مارب کے بارے میں بھی سد ذوالقرنین ہونے کا گمان کیا جاتا ہے، لیکن یہ سیلاب روکنے کے لیے بنائی گئی تھی۔ کفکار میں دریائے خزر اور بحیرہ سوت کے درمیان دیوار بھی نظر آتی ہے جس کے بارے میں لوگ قصاص کرتے ہیں کہ یہی ذوالقرنین کی دیوار ہے۔ ایک صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ میں نے اس دیوار کو دھاری دار چادر کی طرح دیکھا ہے جس کی ایک دھاری سرخ ہے اور ایک کالی۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، واقعی تم نے اس کو دیکھا ہے۔ باقی یہ دعویٰ کہ سائنس کی ترقی کی وجہ سے اب دنیا کا کوئی چھپا نہیں رہا، یہ دعویٰ غلط اور بے دلیل ہے۔ جس دیوار کی اور جس قوم کی حق اللہ تعالیٰ نے خبر دی ہے وہ صحیح اور درست، اور اس پر ایمان لانا واجب ہے اور اس کی تصدیق فرض ہے، مگر ہم کو اس دیوار کا موقع اور محل معلومات نہیں۔ ہمارے اور ان کے درمیان بڑے بڑے سمندر اور بڑے بڑے پہاڑ حائل ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پہلے دجال کا ظہور ہوگا یا پھر یاجوج ماجوج کا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، جب دجال کا ظہور ہو جائے گا تو حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام دمشق کی مشرقی جانب سفید مینار پر زرد کپڑوں پہنے ہوئے 2 فرشتوں کے بازو پر ہاتھ رکھے ہوئے اتریں گے۔ ان کی سانس کی بھاپ جس طرف بھی جس کافر کو بھی پہنچے گی وہ ہلاک ہو جائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو باب لد کے مقام قتل کریں گے، پھر اللہ پاک کے حکم سے حضرت عیسیٰ مومنین کو کوہ طور پر لے جائیں گے، کیونکہ اس وقت یاجوج ماجوج کا ظہور ہوگا جن کو کبھی شکست نہ ہوگی۔ یاجوج ماجوج ہر بلندی سے پھیل جائیں گے۔ جب یاجوج ماجوج ظاہر ہوں گے تو اتنی زیادہ تعداد میں ہوں گے کہ ان کا پہلا گروہ ہی بحیرہ طبریہ کا سارا پانی پی جائے گا، اور جب ان کا آخری گروہ بحیرہ طبریہ پہنچے گا تو گمان کرے گا کہ کبھی یہاں پانی ہوتا ہی نہیں تھا۔ زمین کو فتح کرتے کرتے وہ جب بیت المقدس تک پہنچیں گے تو کہیں گے کہ ہم نے ساری دنیا فتح کر لی، اب آسمان کو بھی فتح کیا جائے، تو وہ آسمان پر تیر پھینکیں گے۔ جب خون آلود ہو کر واپس آ جائیں گے تو یاجوج ماجوج کہیں گے کہ ہم نے آسمان کو بھی فتح کر لیا۔ دنیا میں قحط پڑ جائے گا کیونکہ وہ سارا پانی پی جائیں گے اور ساری فصلیں کھا جائیں گے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی جو کہ کوہ طور پر محصور ہوں گے وہ اللہ سے دعا کریں گے تو اللہ پاک حضرت عیسیٰ کی دعا قبول کرے گا، اور یاجوج ماجوج کی گردنوں میں ایک کیڑا پیدا ہو جائے گا جس سے ساری قوم ہلاک ہو جائے گی۔ ہر طرف یاجوج ماجوج کی لاشیں ہوں گی، گندگی، بدبو اور خون کی ندیاں بہہ رہی ہوں گی، یہاں تک کہ زمین پر پیر رکھنے کی بھی جگہ نہ ملے گی۔ تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ پاک سے دعا کریں گے تو اللہ پاک بڑے بڑے پرندوں کو بھیجے گا جو ان لاشوں کو اٹھا کر کہیں دور لے جائیں گے جہاں اللہ پاک کا حکم ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، زمین کے جانور ان کا گوشت اور چربی کھا کر خوب موٹے ہوں گے۔ جب پرندے ان کی لاشوں کو اٹھا کر لے کے جائیں گے تو ان کے تیر کمان ان مقدار میں زمین پر ہوں گے
مسلمان ان کے تیر اور کمانوں سے 7 سال تک ایندھن جلا سکیں گے۔ اس کے بعد اللہ پاک ایسی بارش برسائے گا کہ سب کچھ اس میں بہہ جائے اور زمین ساری دھل کر پاک ہو جائے گی۔ پھر زمین پر ایسے پھل اگیں گے کہ ایک انار ایک جماعت کے لیے کافی ہو جائے گا۔ دودھ میں ایسی برکت ہوگی کہ ایک اونٹنی کا دودھ ایک بڑی جماعت کے لیے کافی ہوگا۔ ایک بکری کا دودھ ایک گھرانے کے لیے کافی ہوگا۔ پھر کئی سال تک لوگ ایسے ہی رہیں گے۔ پھر اللہ پاک ایک ٹھنڈی ہوا بھیجے گا جو سارے مومنین کی جانیں لے لے گی اور باقی لوگ گدھوں کی طرح کھلے عام زنا کریں گے۔ ظلم زیادتی پھیل جائے گی اور پھر انہی لوگوں پر قیامت برپا ہوگی۔ دوستو اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔